عليه ہے دلی کلے والا ہے مصطفیٰ کی آمد کا اور آسمان بھی جس در پہ سر جھکانے والا ہے آسمان بھی جس در پہ سر جھکانے والا ہے آسمان بھی جس در پہ ہم رب کو منہ دکھا سکیں گناہگار ہیں سیاہکار ہیں بدکار ہیں بے نوازی ہیں لیکن ایک راستہ ہے ہمیں مرنا تو سب کو ہے جسے نہیں مرنا وہ ہاتھ اٹھائے کوئی نہیں ہے سب کو مرنا ہے اب مرنے کے بعد رب کو منہ دکھانا کہ نہیں دکھانا دکھانا ہے لیکن اعمال اس قابل نہیں جو رب کو منہ دکھا سکے لیکن ایک راستہ ہے وہ راستہ کون سا ہے مراد فرمائیں کہ خاک پائے آقا کو مل کے اپنے چہرے پر خاک پائے آقا کو مل کے اپنے چہرے پر خاک پائے آقا کو کہ حضرتوں کے حضرت بھی دیکھ کر یہی بولے حضرتوں کے حضرت بھی دیکھ کر یہی بولے حضرتوں کے حضرت بھی دیکھ کر یہی Oh,
چلیے خیر کوئی بات نہیں میرا مقصد صرف سنانا ہے چاہے وہ چار سنیں چاہے چار ہزار سنیں جی قرآن مقدس کی آیت کریمہ تلاوت کی وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کے 30ویں بارے